السلام علیکم ویور، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ میرا دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل انفارمیشن۔ آج اب بات کرنی ہے یونیسیف انجیکشن کے بارے میں۔ اس کے کیا بینیفٹ ہیں، اس کے کیا طریقہ کار ہیں، اس کے کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے لاسٹ پہ بات کریں گے اس کے سائیڈ ایفیکٹ۔ یونیسیف انجیکشن سیفٹریکزون میں ہوتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے پیش خدمت ہے 250 mg IV انجیکشن۔ پہلے سب دوستوں سے پہلے گزارش ہے کہ جو نئے آنے والے ہمارے صارفین ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اور تاکہ ہماری نئی آنے والی سب ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ پرانے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر تمام دوستوں تک پہنچ جائے تاکہ تمام دوستوں تک پہنچ جائے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے بینیفٹ اور طریقہ کار پر۔ اس کا استعمال یہ ہے کہ یہ سیفٹریکزون 250 اور 500 اور 1 گرام میں ہوتا ہے۔ سیفٹریکزون یونیسیف بیرڈ کمپنی کا اچھی اور زبردست کمپنی ہے۔ یہ ملٹی نیشنل کمپنی کا ہے۔ اس کے استعمال سے چیسٹ انفیکشن کے استعمال سے، یوٹری انفیکشن، آپریشن کے بعد جو انفیکشن کے زخم کے استعمال کے لیے، ہر تمام بیکٹیریل کے جراثیم کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ چھوٹے سے چھوٹے بچے یعنی کہ برتھ سے لے کر 6 سال تک کے بچوں کے لیے 250 انجیکشن استعمال کے چیسٹ انفیکشن کے لیے اکثر ایسے سردیوں میں بچوں کو چھاتی کا مسئلہ بلغم وغیرہ آ جاتی ہے، جس کے استعمال سے یونیسیف کے استعمال صبح شام اس کی ڈوز ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے چیسٹ انفیکشن بالکل کلیئر ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بیکٹیریل کے تمام جراثیم مثلا ٹائیفائڈ، ملیریا بخار اور ہر قسمی آپریشن کے بعد جو جراثیم ہوتے ہیں ان کو روکنے کے لیے یونیسیف سیفٹریکزون کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹ پہ۔ اس کے کیا سائیڈ ایفیکٹ؟ اس کے سائیڈ ایفیکٹ یہ ہیں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یونیسیف یہ 250 والا 1 گرام میں بھی ہوتا ہے۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ یہ ہیں کہ متلی وغیرہ کے آنے سے اس کے تھوڑا بہت مسئلہ ہوتا ہے۔ پریگنسی میں بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے وجہ سے بہت ہی اعلیٰ اور مفید چیز ہے۔ اس کے ہارٹ پیشنٹ سے گزارش ہے کہ وہ اپنے معالج کے بغیر ایسے استعمال بالکل نہ کریں، تاکہ ان کو اکثر لوگ ایسے کرتے ہیں کہ میڈیکل اسٹور سے لے کر استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ایسے ان کو نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے اپنے معالج سے مشورہ کریں، پھر اس کو استعمال کریں۔ اس کے باقی اتنا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں، خاص کر نوزائیدہ بچوں کے لیے یہ چیسٹ انفیکشن، چھاتی کا انفیکشن، اس کے علاوہ تقریباً بیکٹیریل جراثیم کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر اس کے اب بات کرتے ہیں اس کے ریٹیل پرائز پہ۔ اب اس کی ریٹیل پرائز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ 250 والا آپ کو مل سکتا ہے 150 میں۔ یہ دوسرے میڈیسن جتنی کمپنی ان سے بھی سستا ہے، اور بیرڈ کمپنی کا لاجواب اور اعلیٰ زبردست چیز ہے۔ اس کو استعمال کریں اپنے نوزائیدہ بچوں اور بڑوں کے لیے بھی۔ یہ بیکٹیریل کے تمام جراثیم ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو آگے شیئر کر دینا، اور گھنٹی کے بٹن دبانا۔ باقی کوئی بھی میڈیسن ہو اپنے معالج سے مشورے کے بغیر بالکل استعمال نہ کیا کریں۔ پہلے اپنے معالج سے مشورہ کیا کریں، پھر میڈیسن کوئی بھی ہو استعمال کیا کریں۔ اللہ حافظ۔